मलीर जेल कराची से फरार 216 कैदियों में से 80 कैदी पकड़े गए। 136 का पता न चल सका। डीआईजी जेल कराची मोहम्मद हसन सहतो ने बताया कि 600 से ज्यादा कैदियों ने जेल में तोड़फोड़ की। पुलिस एहलकारों पर तशद्दुद करके असलहा छीना और फरार हो गए। इस दौरान एक कैदी हलाक, 3 जख्मी हुए। ऑपरेशन के दौरान 3 एफसी एहलकारों समेत 5 एहलकार भी जख्मी। पुलिस, रेंजर्स और एफसी ने मलीर जेल का कंट्रोल संभाल लिया। दूसरी जानिब संगीन इंतजामी नकाइस पर सूबाई हुकूमत बरहम। वाक़े की इब्तदाई रिपोर्ट वज़ीर आला मुराद अली शाह को पेश। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने आला सतह का इजलास तलब कर लिया। चीज़ें तो अभी कंट्रोल में हैं, लेकिन ज़लज़ले के झटकों की वजह से प्रिजनर्स हैं वो उनको पैनिक हुआ है, उसकी वजह से वो वहाँ से भागे हैं। इनकी कवाइफ वगैरह हैं, इनके घरों पर भी रेड होंगे। मलीर जेल की दीवार नहीं टूटी, कैदी ज़लज़ले से खौफज़दा हुए। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि जेल में हालात कंट्रोल में हैं। फरार होने वाले कैदियों के कवाइफ मौजूद हैं। गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। दूसरी जानिब एडिशनल आईजी जावेद आलम ओढू का मलीर जेल का दौरा। कहा, मलीर जेल में मनुशात के कैदी ज्यादा हैं, ऐसे कैदी जल्दी पकड़े जाते हैं। करने दें जेल हुकाम को, और उसके बाद जो भी मिसिंग इनमेट्स हैं, हमारी टीमें तैयार हैं। इस वक्त न सिर्फ ये कि बहुत ही प्रॉम्प्ट रिस्पांस रहा, असल काम जो जेल हुकाम का है वो करें, अकाउंटिंग हो जाए कि कितने मौजूद हैं और कितने नहीं, तो उसके लिए हमारी टीमें भी तैयार हैं। इंशाल्लाह एक को भी नहीं छोड़ेंगे। बोलने वालों, एक ज़रूरी ऐलान सुन लें। लांडी जेल से कैदी फरार हो गए हैं, जो मुख्तलिफ गोलियों में इलाके में घूम रहे हैं, जिनके पैरों में चप्पलें मौजूद नहीं है। जिस किसी को भी नजर आए तो सुकन थाने में या 15 में इत्तला दें। कैदियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस के मसाजिद में ऐलानात। कहा, मलीर जेल से कैदी फरार हो गए हैं, उनके पैरों में चप्पलें नहीं। किसी को मशकूक शख्स दिखाई दे तो पुलिस को फौरी इत्तला करे। हमारा बच्चा है, हमारा बेटा है, इसको कुछ नहीं करना। सच बताइए, मेरा बेटा ये लेडीज खुद लेके आई है अपने बेटे को। कुछ नहीं करना। फरार कैदी की वालिदा एक मिसाल बन गई। बेटे को खुद वापस जेल पहुंचा दिया। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। मां पुलिस एहलकारों से अपने बेटे की गलतियों की माफी मांगती रही। कहा, मेरे बेटे से गलती हुई और मैं खुद इसे आपके पास लेकर आई हूँ। मेहरबानी करना और इसे कुछ मत कहना। एक गिरफ्तार कैदी ने कहा, जैसे ही दरवाजे खुले सबने कहा भागो। बैरिक को जोर लगाकर तोड़ा, किसी पुलिस वाले को नहीं मारा। सब भाग रहे थे सर। अंदर क्या हुआ था? ज़लज़ला था सर। फिर बेड़ी की गिर रही थी। फिर क्या हुआ? सब गेट तोड़ने लगे, सबने बोला भागो। जैसे गेटे खुले सबने बोला कि भागो। जुल्फी साहब ने हमें रोका, पर हम लोग फिर रुके। हम लोग बेरिक गए। बेरिक से फिर सब निकले, कह रहे नहीं बेरिक के अंदर नहीं जाओ, बाहर आओ। फिर बाहर से सब भागने लगे। कराची में आफ्टर शॉक्स का सिलसिला जारी। शहर कायद में इतवार से अब तक 18 बार ज़लज़ला आ चुका। ज़लज़लों की वजह से सामने भी आ गई हैं वजूहात। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट अमीर हैदर कहते हैं, ज़लज़ले के झटके लांडी फॉल्ट रीजन में आ रहे हैं। ये ज़लज़ले मामूली झटके हैं। इस फॉल्ट लाइन पर कभी बड़े ज़लज़ले के झटके नहीं आए। कराची की दूसरी फॉल्ट लाइन थाना बोला खान के करीब है। ये दोनों मुतहरिक फॉल्ट लाइन्स हैं। फॉल्ट लाइन को मामूल पर आने में चंद रोज़ लग सकते हैं। बिलावल भुट्टो ने अमेरिका के सामने भी पाकिस्तान का मुकदमा रख दिया। न्यूयॉर्क में पाकिस्तान के सफारती मिशन के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में पार्लिमानी वफ़द की अक़वाम मुत्तहिदा में अमेरिका की मकाम मुस्तकिल मंदूब डोरथेशिया से मुलाकात। कहा, मुहज़्ज़िब दुनिया के लिए भारत का ये जारहाना रवैया काफ़ी है कि वो पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करके करोड़ों इंसानों को सजा देना चाहता है। बिलावल भुट्टो की सलामती काउंसिल की सदर कैरोलिन रोबर्केट से भी मुलाकात। कहा, मसला कश्मीर का मुनसिफाना हल जनूबी एशिया में पायदार अमन की कुंजी है।
پاکستانی پارلیمانی وفد کی اقوام متحدہ میں OIC رکن ممالک کو بریفنگ۔ بلاول بھٹو نے پہلگام حملے کو بغیر تحقیق پاکستان سے جوڑنے کی بھارتی کوشش کو مسترد کر دیا۔ کہا بھارت نے جھوٹے الزامات کو سرحد پار حملوں کا جواز بنایا۔ بھارتی جارحیت نے خطے کو غیر محفوظ بنا دیا۔ دنیا کو اس خطرناک رجحان کو معمول بننے سے روکنا ہوگا۔ مودی کو عالمی سفارتکاری میں شکست در شکست۔ کینیڈا میں G7 اجلاس میں اب تک دعوت نہ ملی۔ 6 برسوں میں پہلی بار بھارتی وزیر اعظم ممکنہ طور پر اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق مودی کو G7 سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے باضابطہ دعوت نامہ نہیں ملا۔ بھارت کے ساتھ جنگ میں پاکستان نے 96 گھنٹے تک مکمل طور پر اپنے وسائل پر انحصار کیا۔ 4 روزہ جنگ میں پاکستان نے کہیں سے کوئی مدد حاصل نہیں کی۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل طاہر شمشاد مرزا کا سنگاپور میں شنگریلا ڈائیلاگ کے دوران BBC کو انٹرویو۔ کہا ہم نے کہیں سے کوئی مدد حاصل نہیں کی، صرف اور صرف پاکستان کی اندرونی صلاحیتوں پر انحصار کیا گیا۔ انہوں نے خبردار کیا کسی بھی تنازع کو بڑی جنگ میں بدلنے کے لیے بہت کم وقت اور جواز چاہیے۔ مستقبل میں اگر کوئی تنازع ہوا تو وہ صرف مخصوص علاقوں تک محدود نہیں رہے گا۔ مستقبل میں جنگ چھڑی تو اس سے پورا بھارت اور پورا پاکستان متاثر ہوگا۔ جنرل طاہر شمشاد مرزا نے خبردار کیا کہ جنگ چھڑنے کی صورت میں اسے روکنے کے لیے عالمی برادری کے پاس بہت کم وقت ہوگا۔ پانی ذخیرہ کرنے کی استطاعت بڑھانے کے لیے نئے ڈیمز بنانا ہوں گے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس۔ کہا ہماری معاشی خود انحصاری کا دار و مدار سستی بجلی اور زراعت پر ہے۔ وزیر اعظم کی دیامر بھاشا ڈیم جیسے منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے کی ہدایت۔ IMF نے پاکستان کے 2 بڑے مطالبات مان لیے۔ دفاعی بجٹ میں اضافے اور تنخواہوں پر ٹیکس ریلیف دینے پر آمادگی ظاہر کر دی۔ دوسری جانب بجٹ میں پیٹرول سمیت ہر قسم کی نقد خریداری پر اضافی رقم لینے کی تجویز۔ پیٹرول پمپ سے نقد تیل خریدنے پر 3 روپے تک اضافی وصولی کی سفارش۔ ذرائع FBR کے مطابق مینوفیکچررز اور ایکسپورٹرز نقد فروخت پر اضافی 2% ٹیکس وصول کر سکیں گے۔ دکانوں پر نقد خریداری پر بھی اضافی ٹیکس لگوانے کی تجویز۔ تنخواہ دار طبقے کو سیلری پر ریلیف معمولی نوعیت کا ہوگا۔ نان فائلرز بھی اب اپنی خیر منائیں۔ آئندہ مالی سال یومیہ 50,000 سے زیادہ رقم نکلوانے پر اضافی ٹیکس کی تجویز۔ ود ہولڈنگ ٹیکس کی شرح 0.6% سے بڑھ کر 1.2% متوقع۔ FBR ذرائع کے مطابق بجٹ میں 850 cc سے چھوٹی گاڑیوں پر سیل ٹیکس میں اضافے کا امکان۔ وفاق اور صوبوں کے لیے سالانہ ترقیاتی پروگرام تیار۔ قومی ترقیاتی بجٹ کے لیے 4,000 ارب روپے سے زائد کی رقم مختص کرنے کی سفارش۔ اسلام آباد میں ٹک ٹاکر ثنا یوسف کا قاتل گرفتار نہ ہو سکا۔ مقتولہ کی والدہ کی مدعیت میں مقدمہ درج۔ کہا ملزم پیر کی شام 5 بجے گھر میں داخل ہوا اور فائرنگ کر کے فرار ہو گیا۔ ملزم کو سامنے سے شناخت کر سکتی ہوں۔ کراچی میں شہری پر تشدد، دوسرا ملزم بھی گرفتار۔ پولیس نے ملزم اویس ہاشمی کو CCTV فوٹیج کے ذریعے گرفتار کیا۔ اس سے پہلے پولیس نے ملزم سلمان فاروقی کو ڈیفنس سے حراست میں لیا۔ دوسری جانب متاثرہ شہری کے اہل خانہ گھر چھوڑ کر چلے گئے۔ پولیس کے مطابق متاثرہ اہل خانہ سے رابطے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بادلوں کی پلاننگ، ایک بار پھر برسنے کی تیاری کر لی۔ مانسیرا میں سیاحتی مقامات پر بارش، بابوسر ٹاپ پر جون میں برف باری، مظفر آباد میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ ٹرمپ نے بھارت میں ٹیسلا کا مینوفیکچرنگ پلانٹ لگنے سے رکوا دیا۔ بھارتی ہیوی انڈسٹریز کے وزیر HD کمار سوامی کا کہنا ہے کہ ٹیسلا میں بھارت میں صرف شو رومز کھولنے میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا تھا کہ ایلون مسک نے بھارت میں ٹیسلا کی فیکٹری لگائی تو یہ امریکہ کے ساتھ ناانصافی ہوگی۔ ٹیسلا سمیت دیگر کمپنیز کو کاریں، پرزے امریکہ میں ہی بنانی چاہیے۔
مویشیوں کی افزائش نسل خطرے میں پڑ گئی، مراکش کے بادشاہ کی عوام سے قربانی نہ کرنے کی اپیل۔ خصوصی پیغام میں کہا کہ ملک میں جاری معاشی اور موسمیاتی بحران کے باعث مویشیوں کی تعداد میں شدید کمی واقع ہوئی ہے۔ موجودہ حالات میں مویشیوں کی قربانی سے عوام بالخصوص تنخواہ دار طبقہ شدید متاثر ہوگا۔ ملک کو درپیش معاشرتی، معاشی اور موسمیاتی مسائل کے باعث دین عوام کو رعایت دیتا ہے۔ عید الاضحیٰ میں 4 روز باقی، مویشی منڈیوں میں خریداروں کا رش۔ کراچی مویشی منڈی میں خوبصورت بیل توجہ کا مرکز۔ مالک کا کہنا ہے کوئی خاص خوراک نہیں دیتے بلکہ یہ نسل ہی ایسی ہے، جانوروں کی جسامت بڑی ہوتی ہے۔